हेलो दोस्तों, मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल इंडियन एक्स मुस्लिम साहिल पर। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से होंगे। मैं वीडियो शुरू करने से पहले एक बात क्लियर करना चाहता हूं मेरे सभी मुसलमान व्यूअर्स से, मुसलमान भाइयों से, कि मैं ना आपका दुश्मन हूं, ना मैं इस्लाम का दुश्मन हूं, ना आपको मेरी कोई वीडियो में मजाक वाली बातें मिलेंगी। चूँकि मैं एक मुसलमान रहा हूँ पहले, तो मैं और अब मैं इस्लाम को सच्चा नहीं मानता हूँ, इसलिए मैं एक इल्मी तरीके से अपना पर्सपेक्टिव आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। अगर आपको मुझे काउंटर करना है तो आप इल्मी तौर पे मेरी बातों का जवाब दीजिए। चलिए आगे शुरू करते हैं आज का जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बात मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। क्योंकि एक इंसान को अगर ओवरऑल पर्सपेक्टिव से ओवरऑल इस्लाम का अगर कॉन्सेप्ट देखे और उसको क्रिटिकली एनालाइज करे, तो उसके लिए बहुत आसान हो जाता है ये मानने के लिए कि इस्लाम ये कोई खुदा की तरफ से कोई ये मज़हब नहीं है, ये इंसान का बनाया हुआ ही मज़हब है। क्योंकि इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट में ही कॉन्ट्रडिक्शंस आपको मिलेंगे। अब आप देखिए कि इस्लाम की अक्सर चीज़ों में आपको इख्तिलाफ मिलेगा। इस्लाम की जो बुनियादी चीज़ें हैं, जैसे नमाज है, रोज़ा है, नमाज के तरीके में आपको इख्तिलाफ मिलेगा, उसके पढ़ने के तरीके में आपको इख्तिलाफ मिलेगा। इख्तिलाफ यानी डिफरेंसेस, अगर किसी को नहीं पता है तो समझ ले। इख्तिलाफ यानी डिफरेंस मिलेंगे। कोई कहेगा कि ये सही तरीका है, कोई कहेगा कि ये सही तरीका है। कोई कहेगा कि नमाज़ पढ़ते वक्त आपको बेल्ली पे हाथ टाई करना चाहिए, बांधना चाहिए नाफ के नीचे। कोई कहेगा नाफ के ऊपर, कोई कहेगा सीने पे, कोई कहेगा कि हाथ छोड़ के नमाज़ पढ़ना सही है। यानी इसमें आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस, इख्तिलाफ मिलेंगे और हर कोई आपको कहेगा कि हमारा तरीका सही है और आपका तरीका गलत है। इसी तरीके से रोज़े में भी इख्तिलाफ है, रोज़े का जो टाइमिंग है उसमें इख्तिलाफ है, तलाक़ में इख्तिलाफ है। किसी के नज़दीक 3 तलाक़ एक ही वक्त में अगर कोई बंदा 3 तलाक़ दे दे तो उसका तलाक़ हो जाता है, और कुछ के नज़दीक एक वक्त में 3 या 3 से ज़्यादा भी तलाक़ दे तो उसका तलाक़ नहीं होता है। इसी तरीके से ख़ुद अल्लाह के बारे में इनका इख्तिलाफ है। यानी अल्लाह कहाँ है, इस पे इख्तिलाफ है। किसी का मानना है अल्लाह हर जगह है, किसी का मानना है कि अल्लाह हर जगह नहीं है, ये बातिल और गुमराह अकीदा है। अल्लाह 7वें आसमान के ऊपर अर्श पर मुस्तवी है, किसी का मानना ये है। और ये दोनों एक दूसरे को गुमराह, जहन्नमी और बाज़ औक़ात काफिर तक कह देते हैं। उसी तरीके से किसी का मानना है कि अल्लाह का हाथ है और किसी का मानना है कि नहीं, अल्लाह का कोई जिस्म नहीं है। इसमें भी इख्तिलाफ है। आप खुद सोचिए, एक परफेक्ट क्लेम किए जाने वाला रिलीजन, उसमें इतने सारे इख्तिलाफ कैसे हो सकते हैं? इख्तिलाफ की वजह भी कुरान और हदीस है, क्योंकि इस्लाम का पूरा दारोमदार ये 2 चीज़ों पर ही है। और कुरान को उतारने वाला भी अल्लाह है और हदीस भी अल्लाह ही की तरफ से है। क्योंकि अल्लाह ख़ुद फरमाते हैं, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्युन यूहा, कि अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे नबी अपने मर्ज़ी से कुछ नहीं कहते, वो जो कुछ कहते हैं वो वही की जाती है उनकी तरफ। यानी जो इस्लाम का सोर्स है, जिसकी बुनियाद पे इख्तिलाफ हुआ है, वो भी अल्लाह ही की तरफ से है। तो क्यों ना यूँ कहा जाए कि इख्तिलाफ की जड़ खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही है। क्योंकि अल्लाह ने अपने पैगाम को इतना क्लियर ही नहीं रखा कि लोग आसानी से समझ जाए और इख्तिलाफ ही ना करते। उसके बाद इस इख्तिलाफ की बुनियाद पर इस्लाम में कई फ़िरके बने हैं और हर एक फ़िरका दूसरे फ़िरके को गुमराह समझता है और जहन्नमी समझता है। क्योंकि खुद रसूल ने कहा है, मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे
ایک کو چھوڑ کر سب جہنم میں جائیں گے. یہ بات تو خود رسول نے کہی ہے. اب آتے ہیں قرآن کی طرف. اللہ خود کلیم کرتا ہے قرآن میں کہ اللہ نے اس ذکر کو اتارا، نازل کیا، اور اللہ خود اس کی حفاظت کریں گے. اب دیکھیے، آج میں ایسا ٹاپک آپ کے سامنے رکھا ہوں جس سے پورا اسلام کی بنیاد ہی ہل جائے گی. ایک سمجھدار انسان کے لیے آسانی ہو جائے گی یہ ماننے کے لیے کہ جیسا میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اسلام کوئی خدا کی طرف کا، خدا سے بھیجا ہوا کوئی مذہب نہیں ہے. دیکھیے کہ قرآن کے بالکل شروعات میں ہی مسلمانوں کا اختلاف ہے. آپ قرآن شروع کریے، سٹارٹ ہوتا ہے پہلا چیپٹر سورہ فاتحہ جس کا نام ہے. اب اس میں آپ کو سب سے پہلے اسٹیٹمنٹ ملے گا ادھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب مسلمانوں کا یہیں سے اختلاف شروع ہو جاتا ہے. ایک سٹارٹ جہاں سے ہو رہا وہاں سے ان کا اختلاف بھی شروع ہو گیا. قرآن میں اختلاف کہاں ہے؟ قرآن میں اختلاف یہ ہے کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے یہ سورہ فاتحہ کا حصہ ہے یا نہیں ہے، یا جو 113 ٹوٹل سورے ہیں، 114 ہے اس میں سے 113 سورہ جو ہے وہ قرآن میں اس کی سٹارٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوتی ہے. تو اس پر ہی اختلاف ہے کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ ہر ایک چیپٹر کا حصہ ہے یا نہیں ہے. اب دیکھیں میرے پاس تفسیر احسن البیان کر کے ایک قرآن کی تفسیر ہے. اس کو حافظ صلاح الدین یوسف صاحب نے لکھا ہے، اس کی تفسیر کی ہے، اور اس میں یہ خود مان رہے ہیں. آپ دیکھو گے، اگر ان کی بات نہیں ہے، آپ یوٹیوب پہ بھی اگر سرچ کرو گے تو آپ کو کئی مسلم سپیکرز کے ویڈیو مل جائیں گے جہاں پہ وہ مانتے ہیں کہ اس بات پہ اختلاف ہے. اب دیکھیے یہ احسن البیان جو میرے پاس کتاب موجود ہے اس میں یہ خود مان رہے ہیں، اور یہ کیا لکھ رہے ہیں دیکھیے. بسم اللہ کی بابت اختلاف ہے کہ آیا یہ ہر صورت کا مستقل آیت ہے. اب دیکھیے کتنے اختلاف یہ بتا رہے ہیں. اب دیکھیے پہلا اختلاف یہ کیا بتا رہے ہیں کہ ہر صورت کی مستقل آیت ہے، یعنی بسم اللہ جو ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہر سورے کی ایک آیت ہے، ایک الگ سے کمپلیٹ آیت ہے. دوسرا اختلاف دیکھیے، یا ہر صورت کی آیت کا حصہ ہے، یعنی جو سورت سٹارٹ ہوتی ہے اس کا آیت کا یہ حصہ، یہ کمپلیٹ الگ آیت نہیں ہے لیکن آیت کا ایک حصہ ہے. ٹھیک ہے، یہ دو اختلاف بتائے انہوں نے. اب تیسرا دیکھیے، یا یہ صرف سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے. تیسرا اختلاف کیا ہے کہ یہ سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے، باقی سوروں کی آیت نہیں ہے. یا اب چوتھا اختلاف دیکھیے، یا کسی بھی سورت کی مستقل آیت نہیں ہے. چوتھا اختلاف کیا ہے؟ کسی بھی سورت کی مستقل آیت نہیں ہے. چار اختلاف انہوں نے بتایا. اسے صرف دوسری سورت سے ممتاز کرنے کے لیے ہر سورت کے آغاز میں لکھا جاتا ہے. قرہ مکہ و کوفہ نے اسے سورہ فاتحہ سمیت ہر سورت کی آیت قرار دیا ہے. دیکھیے، جبکہ قرہ مدینہ، بصرہ و شام نے اسے کسی بھی سورت کی آیت تسلیم نہیں کیا ہے سوائے سورہ نمل کی آیت 30 کے کہ اس میں بالاتفاق بسم اللہ اس کا جزو ہے. تو آپ دیکھیے کہ چار اختلاف انہوں نے بسم اللہ کو لے کے بتایا ہے. مسلمان کہتے ہیں کہ ایک اختلاف بتا دے. میں نے چار بتایا اور خود مسلمان مانتے ہیں. تو کیا اب یہ بات آپ مانیں گے کہ قرآن میں بھی اختلاف ہے اور یہ خدا کا کلام نہیں ہو سکتا؟ اب میں اس کو تین طریقے سے اس کو دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے، ایک تو یہ کہ اگر یہ قرآن کا حصہ ہے تو جو لوگ اس کو قرآن کا حصہ نہیں مانتے ان کے لیے ایکسٹرا ایڈیشن ہے قرآن میں، یعنی جو چیز قرآن کی نہیں تھی اس کو قرآن کا حصہ بنا دیا گیا ہے. پھر دوسری چیز یہ کہ اگر یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے تو خدا کے کلام میں چھیڑ چھاڑ ہو گئی ہے. اب یہ پیور کا رہا، اس میں تو چھیڑ چھاڑ ہو گئی ہے انسانوں کی. پھر تیسری چیز یہ کہ انسانوں کو کس نے اجازت دی کہ وہ اپنی طرف سے خدا کے کلام میں اضافہ کرے، اور اللہ نے ان کو ایسا کرنے کا موقع کیسے دیا، چھیڑ چھاڑ کرنے کا.
تو بات صاف سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام اختلافات سے بھرا ہوا ہے، اور اس کو بالکل ڈیوائن یا خدا کا دیا ہوا مذہب ایک سمجھدار اور ایک ایمانداری سے دیکھنے والا، کریٹیکلی انالائز کرنے والا انسان اس کے لیے یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ مانے کہ یہ خدا کی طرف سے۔ تو میرا کہنا یہ ہے کہ مذہب کو چھوڑے اور ایک اچھے انسان بنے۔ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرے، میرے چینل کو سبسکرائب کر لے۔ آپ لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کم سے کم اس کو لائک یا ڈس لائک کر دیں، اور جو ڈس لائک کر رہا ہے وہ وجہ بتا دے تاکہ میں اس کا جواب دے سکوں۔ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرے، کیونکہ میرا جو مقصد وہ یہ ہے کہ جیسے لائیو اسٹریمنگ کا آپشن آ جائے گا میرے چینل پر، تو میں اسلام کے علماء کو یہ موقع دوں گا کہ جو اعتراضات اسلام پر یا قرآن پر کیا جاتا ہے وہ لائیو آ کر اس کا جواب دے، اور آپ لوگ میری آواز بنیں اور سبھی لوگوں تک میرے ویڈیو کو پہنچائیں۔